کبھی سنتے تھے کہ خود ہی مارا ہے خود ہی روتے ہیں, کوفے والوں کو جناب زینب نے بددعا دی تھی. تو یہ پاکستان میں کوفے والے کہاں سے آئے بھائی؟ آپ کے باپ دادا یہ ہندوستان کے ہوں گے یا کہیں اندرونی سندھ پنجاب کے ہوں گے؟ ہم نے تو دور دور تک کوفے کی گلیوں کو نہیں دیکھا کبھی. یہ آخر دنیا بھر میں جتنے افراد آج رو رہے ہیں چاہے کسی بھی حلیے میں ہو, کیا وہ سب کوفے سے تعلق رکھتے ہیں؟ آج جو بھی حسین کے نام کی محفل کر رہا ہے اور جو حسین کے نام پر گرجا کر رہا ہے, کیا وہ سب کوفے سے تعلق رکھتے ہیں؟ کیا آپ کے باپ دادا نے, ہمارے باپ دادا نے امام حسین کو قتل کیا؟ جناب زینب نے یہ ان سے مخاطب کر کر کہا تھا کہ جنہوں نے پہلے بلایا اور اس کے بعد امام حسین کی نصرت سے پھر گئے. بہت آسان سا مسئلہ ہے, ہم تو رو کر اور امام حسین کے قاتلوں پر لعنت کر کے بتاتے ہیں کہ ہمارا ان سے تعلق نہیں ہے. اگر آپ میں یہ جرات ہے تو آپ بھی ہمارے ساتھ آئیے اور قاتلان حسین پر لعنت بھیج کے بتائیے, پتہ چل جائے گا کون کس کا رشتہ دار ہے کون کس کا رشتہ دار نہیں ہے. بہت آسان سا مسئلہ ہے. بڑا آسان مرحلہ ہے. شاعر نے کہا تھا کہ ہر ایک یزید کی گردن میں ڈالنے کے لیے ابھی بچے ہوئے لعنت کے ہار باقی ہیں, ہمارا ان سے فیصلہ نہیں ہوگا, یزید مر گیا کچھ رشتہ دار باقی ہیں.